वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि तुर्क सदर का कहना है मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदा किसी मुल्क के खिलाफ नहीं, किसी एक मुल्क पर हमला तीनों मुल्क पर हमला समझा जाएगा। अरब अखबार को इंटरव्यू में तुर्क सदर ने कहा मुआहदा दिफा को बढ़ाता है, किसी मुल्क को निशाना नहीं बनाता। इसका मकसद इलाकाई अमन, इस्तेहकाम और अवाम की फलाह व बहबूद को यकीनी बनाना है। मुआहदे के जरिए खित्ते के इस्तेहकाम की तारीखी जिम्मेदारी उठाई है। मुआहदे का बुनियादी और अहम तरीन मकसद बाहमी दिफा को मजबूत बनाना है। मुआहदा आम के ख्वाहां तमाम बरादर ममालिक के लिए खुला है। तुर्क सदर ने मजीद कहा यह मुआहदा तीनों मुल्कों के ताल्लुकात को इंतहाई बुलंद सतह पर ले जाएगा। तुर्कियान खित्ते में ताउन और मुश्तरका इक़दामात के एक नए मरहले का दरवाज़ा खोलेंगे। खित्ते के तमाम मुल्कों को इस फ्रेम वर्क के तहत इकट्ठा करना हमारा विजन है। तुर्क सदर ने कहा इलाकाई मसाइल खित्ते के ममालिक को ही हल करना चाहिए। उम्मीद है मौजूदा कशीदगी जल्द अज जल्द ख़त्म हो जाएगी। और पाकिस्तान ने बुहेराए अहमर में तिजारती जहाज पर हमले की शदीद मज़म्मत करते हुए इसे समंदरी सलामती के लिए संगीन खतरा करार दे दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने एक्स पर लिखा बुहेराए अहमर में तिजारती जहाज पर हमले में 3 पाकिस्तानी शहरी जाँ बहक हुए, 1 पाकिस्तानी जख्मी है। इसहाक डार ने बताया पाकिस्तान सऊदी हुकाम और यमन की हुकूमत से राब्ते में है, सोगवार ख़ानदानों से दिली ताज़ियत का इजहार करते हैं और बुहेराए अहमर की सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं। ये हमले बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी हैं। हम इस वाक़े की मज़ीद तफ़सीलात के लिए मुतालिका सऊदी हुकाम और यमन की हुकूमत से राब्ते में हैं। रियाद में सिफारतखाने को मुतालिका हुकाम से फौरी राब्ता करने, मैयतों की वतन मुंतकिली के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात की हिदायत की है। पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी पानियों में महफूज जहाज़रानी को यकीनी बनाने के लिए जिम्मेदारियां अदा करने को तैयार है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर इंदराबी की हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग कहा पाकिस्तान सऊदी क़यादत में कायम बहरी इत्तेहाद के एलामिये पर अमल दरामद के लिए ताउन करने को तैयार है। बाबुल मंदब में तिजारती जहाज़ पर हूसियों का हमला अफसोसनाक है। Pakistan strongly condemns this attack. We are in contact with the relevant Saudi authorities as well as the internationally recognized government of Yemen to ascertain further details of the incident. We support freedom of navigation and maritime security of international waterway under international law. Pakistan is a signatory of this coalition. We abide by its communique and we are ready and willing to assist Saudi Arabia and other coalition partners in operationalization of this communique to preserve the safety and security of the global supply chain as well as the maritime traffic. Pakistan remains engaged alongside our brotherly states in sincere efforts to resolve the crisis in the Middle East and the Gulf. Pakistan is making all-out efforts to bring the two parties to negotiating table, Islamabad MOU, and pave the way for peace and stability in the region. Pakistan will continue to offset spoilers using direct and indirect channels and enable continuation of constructive dialogue to resolve all outstanding issues. वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात में वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का ख़ुसूसी पैगाम पहुँचाया। ज़राए के मुताबिक मोहसिन नकवी ने खित्ते की सूरत हाल पर अहम पैगाम पहुँचाया। ईरानी सदर को मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे से मुतालिक आगाह किया और मुआहदे के हवाले से एतमाद में लिया। ईरानी सदर ने कहा ईरान पाकिस्तान के गहरे तारीखी और सकाफती रवाबित ताल्लुकात की कीमती बुनियाद हैं। दोनों ममालिक में सियासी, तिजारती और सिक्योरिटी ताउन के वसीम इम्कानात हैं। मोहसिन नकवी ने कहा पाक ईरान ताल्लुकात मुस्तहकम और अटूट हैं। ईरान के साथ ताल्लुकात हमजहत बुनियादों पर फ़रोग़ देने का पुख्ता आज़म है। मोहसिन नकवी ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से भी मुलाकात की। मीर रज़ा कत्ल केस 6 रोज़ बाद भी लाश के मकाम से मिलने वाली गोली के खौल का फॉरेंसिक ना हो सका। ज़राए का कहना है सिंध पुलिस की वाहिद बैलिस्टिक फॉरेंसिक मशीन 3 साल से ख़राब है। नुमाइंदा ख़ुसूसी नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। नज़ीर बताइएगा। देखिए मीर रज़ा अली केस में क्राइम सीन से जो गोली का खौल मिला था ताहाल उसका फॉरेंसिक नहीं हो सका है, ना ही उसका FSL करवाया जा सके, जिसकी वजह ये बताई जा रही है कि सिंध पुलिस की जो भारी बजट के बावजूद संगीन लापरवाही है और उनकी मशीन 3 साल से ख़राब है और 6 रोज़ के बाद भी लाश के मुकाम से जो मिलने वाली गोली थी उसका कुछ अता पता नहीं हो सका है कि उसके कब फॉरेंसिक होगा, कब उसका FSL किया जाएगा। ज़राए का कहना है कि 2023
سے اب تک کسی بھی ہائی پروفائل کیس میں جو ملنے والے خول تھے ان کا فیصلہ نہیں کیا گیا، چاہے وہ ٹارگٹ کلنگ ہو، دہشت گردی، بطہ خوری یا کوئی بھی ایسے کیسز ہو، ان کا مینول طریقے سے معائنہ کیا گیا، جس کے لیے فورینسک ڈویژن کراچی میں محض ایک ایکسپرٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ جو سربراہ فورینسک ڈویژن تھے جاوید بلوچ، وہ بھی 8 روز قبل 3 اگست کو ریٹائر ہو گئے، جس کے بعد جو نئے انچارج فورینسک ڈویژن تنویر احمد ہیں ان کی اس کیس میں عدم دلچسپی دکھائی دیتی ہے، اور بھاری مالیت سے یہ جو مشین تھی بیلسٹک فورینسک 2023 میں یہ امپورٹ کی گئی تھی، اور جس وقت امپورٹ کی گئی تھی تو اس کے بعد اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنا تھا، اور وہ سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں کرایا ابھی تک گیا۔ مشین فعال نہیں ہے۔ بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کا احوال جاننے کے راجہ محسن نجات سے بتائے گا راجہ محسن۔ دیکھیے، اس ملاقات میں ایرانی سفیر کی جانب سے پاکستان ایران دو طرفہ تعاون کے مختلف شعبوں میں پیش رفت سے نائب وزیر اعظم کو آگاہ کیا گیا۔ ایرانی سفیر کا یہ کہنا تھا ملاقات میں کہ حالیہ اعلیٰ سطحی دوروں کے بعد دو طرفہ ادارہ جاتی میکانزم کے تحت تعاون میں پیش رفت ہوئی۔ پاکستان اور ایران کے درمیان ترجیحی شعبوں میں تعاون مزید بڑھانے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے۔ نائب وزیر اعظم کی جانب سے ایران کے ساتھ تعلقات مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ اس ملاقات میں اسحاق ڈار اور ایرانی سفیر کے درمیان خطے کی بدلتی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا، اور نائب وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ مذاکرات اور سفارتکاری ہی مسائل کا حل کا مؤثر ذریعہ ہے۔ بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے پائیدار امن، استحکام اور خوشحالی کا حصول ممکن ہے۔ پاکستان ایران کے ساتھ مختلف شعبوں میں ترجیحی جو روابط ہیں وہ مزید گہرا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ بہت شکریہ راجہ محسن نجات۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں سیاسی کارکن نے سیکیورٹی فورسز پر فائرنگ کی، جوابی فائرنگ پر سیاسی کارکن مارا گیا، تحقیقات متاثر نہ ہوں اس لیے سی سی ٹی وی نہیں دی جا رہی۔ سیاسی کارکن نے سیکیورٹی فورسز پر فائر کیا، یہ کہہ کہ پی ٹی آئی کی قیادت بریالزمان نہیں ہو سکتی، یہ اس کا انڈیویجول ایکٹ ہے، اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں تھا، کہ اگر اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں تھا تو اپنی جماعت کے کسی سربراہ کسی لیڈر پہ حملہ کیوں نہیں کیا؟ کے پاس آپ کا جھنڈا بھی تھا، انفلوئنسر ہوں وہ بھی اس واقعے کے ذمہ دار ہیں۔ کہنا کہ جی ہمیں سی سی ٹی وی فوٹیج دیں، بہانے بناتے ہیں، اور ساری چیزیں سارے شواہد جب عدالت میں آئیں گے آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ ایسی چیز اس وقت تک اس لیے نہیں دی جا رہی کہ کوئی انویسٹیگیشن متاثر نہ ہو، پھر آپ کو کہنے کا موقع نہ ملے کہ یہ وقت سے پہلے ہی نتائج کا اعلان کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں 9 مئی سے شروع ہوئی، اسی کا نتیجہ کل کا واقعہ ہے۔ یہ اشارہ ہے کہ 27 سپٹمبر کو بھی کس طرح کا کھیل کھیلا جائے گا۔ سیاست کرنی ہے تو کام اور کارکردگی پر کریں۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں شہباز شریف کے دور حکومت میں پاکستان کے مجموعی قرض میں 74.86% کا اضافہ ہوا۔ اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے 30 جون 2022 میں پاکستان کا مجموعی قرض 47,832 ارب روپے تھا، جو 30 جون 2026 میں 83,642 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ موجودہ حکومت کے ایک سال یعنی 2025-26 میں پاکستان کے مجموعی قرض میں 7.4% اضافہ ہوا۔ 30 جون 2025 تک پاکستان کا مجموعی قرض 77,880 ارب روپے تھا۔ موجودہ وفاقی حکومت نے جون 2026 میں مقامی قرض 59,441 ارب روپے تک پہنچا دیا۔ مالی سال 2025-26 میں 11,966 ارب روپے قرض ادا کیا گیا۔ امریکہ میں غزہ جنگ پر بحث نے شان کیلی کی پوڈ کاسٹ کو میدان جنگ بنا دیا۔ پوڈ کاسٹ میں سابق اسرائیلی فوجی یوسف حداد اور ریپبلکن کانگریس امیدوار ڈینس فٹوسا کے درمیان تلخ جملوں سے شروع ہونے والی تکرار ہاتھا پائی تک جا پہنچی۔ دونوں ایک دوسرے سے الجھ پڑے، موقع پر موجود لوگوں نے بیچ بچاؤ کرایا اور دونوں کو الگ کیا، لیکن معاملہ یہیں ختم نہیں ہوا۔ دونوں کی اسٹوڈیو سے باہر پارکنگ ایریا میں بھی تلخ کلامی جاری رہی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARI نیوز۔